صور صور. بحسين تيل لايك سبسكرايب لايك سبسكرايب لاف يو. دنیا کا سپائسی ترین چپس 10 بی ڈی کا ہے. یہ فلسطینی سامان ہے یہ دیکھیں. کیا بولا تمہیں یہاں دیکھ؟ میں نے ان کو بولا ہے پاکستان کا ہے تو لازم دیکھو جینس ہمارے پاکستان میں. کہاں سے؟ کراچی سے؟ کس جگہ؟ ویلکم گائز. ہم لوگ ادھر آج ایگزیبیشن میں آئے ہیں. اوکے. اور ابھی ایگزیبیشن لگا ہوا ہے تو آپ لوگ کو دکھاتے ہیں. ہائے باسد. ہائے بحسین. ہاؤ آر یو؟ ویلکم. وی ول ٹیک اے پکچرز. یہ دیکھیں یہ ابھی ون ایئر اینیورسری کا ایگزیبیشن لگا ہوا ہے یہاں پہ. آپ لوگ کو ابھی آگے دکھاتے ہیں انشاءاللہ. اتنا رش ہے، بہت رش ہے. یہ ہر سال لگتا ہے یہاں ایگزیبیشن. پورے دنیا سے لوگ آتے ہیں اپنا بزنس یہی لے کے آتے ہیں اور سیل کرتے ہیں پورا آل اوور ورلڈ. اوکے. تو ہر سال لگتا ہے بحرین میں. ابھی یہ انٹری ہے. ابھی ہم لوگ انٹری کریں گے. اوکے. تو انٹری میں لازم اسکین کرنا پڑتا ہے جو ہم نے رجسٹر کیا ہے آن لائن، تو وہ دکھانا پڑتا ہے بار کوڈ. اوکے. میں جب تک انٹری کرتا ہوں پھر آگے دکھاتا ہوں آپ لوگ کو. آگے ماشاء اللہ رش دیکھ. یہ انسٹال لگا ہوا ہے، یہ عمان کا انسٹال ہے. یہ عمان سے آئے ہوئے پرفیوم وغیرہ دیکھیں. ہر قسم کے عطر پرفیوم. عمان کا ہے رونق. آخر مرہ خدینا ہے. بحرین ٹی وی کا بھی پروگرام ہو رہا ہے یہاں پہ، ڈی ٹی وی. فلسطینی شرکت سلام فلسطینی. یہ فلسطینی سامان ہے یہ دیکھیں. یہ فلسطین کا انسٹال ہے، لازم یہاں سے خریدنا ہے. انسٹال فلسطین. یہ دیکھ سارے پروڈکٹ فلسطین کے ہیں. یہ دکھا دوں آپ لوگ کو. یہ پاکستانی اسٹال ہیں ہمارے، پاکستان کے ہیں. پاکستانی کشمیری شال وغیرہ رکھے ہوئے. یہ پاکستان کا اسٹال ہے.
جتنے بھی گارمنٹ ہیں سب پاکستان کے ہیں. پاکستانی کپڑے ہیں. ہر چیز ون بیوٹی کے ہیں ان کے پاس. دیکھا پاکستانی کپڑے زیادہ ہیں اور پرفیوم وغیرہ عمان کے زیادہ ہیں. پاکستانی بزنس مین کافی ہیں. یمنی ہے کہ پورا یمن کے ہیں, سارے یمن کے ہیں. هريش يا صنعاء هريش اللي ما يتحنى وما يتحنى يا مرحبا. البهارات والحنة عندنا بهارات تخلي الذبائح ترقص. عندنا مرة من بيت المر ما يشتكي من ظلم. یہ بھائی کھانے پینے کی چیزیں, پاپڑ وغیرہ, ویج. بہت رش ہے یار, بہت زحمہ, بہت رش ہے. بس اليمني لا داعي للصيدلية. كم اليوم؟ كم الكيلو اليوم؟ كم؟ 20 زنجبيل. 20 بيدي بير كي جي. الله على العسل يطير النوم والكسل. هذا حق زنجبيل بالعين. كم صباح ادرک کے ساتھ ہیں. زنجبیل عربی میں کہتے ہیں ادرک کو. یہ سارے اوریجنل ہیں یمنی, اس کو اصل کہتے ہیں اصل یمنی. یہ کہتے ہیں شادی شدہ کے لیے ہے بھائی. پاکستانی کیا بولا تمہیں یہاں دے آنے؟ میں نے ان کو بولا ہے پاکستان کا ہے تو لازم دیکھو جینس ہمارے پاکستان میں. کہاں سے؟ کراچی سے. کس جگہ؟ زینب پلازا. تو ہم لوگ لیاری کے ہیں یار. جو یہ کہاں کا لگتا ہے؟ یہ بھی ملیر کا شجے. ماشاء اللہ. کہاں پہ آپ کا دکان پاکستان میں؟ زینب مارکیٹ میں لیتا ہوں. کیا پرائز ہے جینس کا بڑوں کا؟ تین دینار. ثلاثة دینار جینس. بلیک کلر میں نہیں ہے اس کا سائز کا؟ ہاں نا لازم. ادھر یوٹیوب ہے نا ہمارا چینل ہے تو اس میں ڈالیں گے آپ کا ویڈیو. بچوں کا کیا پرائز ہے؟ تین دینار سب کا. سیم کلر رامافی جینس. یہ کلر میں مل جائے گا جینس؟ پورا ایجپشن کا. ایجپشن یہ ایجپٹ کا ہے پورا ایجپٹ. میجک نکال باسط.
جيني كالر. ये दुनिया का स्पाइसी तरीन ना चिप्स 10 बीडी का है. उक्का शीशा ये टी शर्ट में प्रिंटिंग करते हैं टी शर्ट के ऊपर. माशाल्लाह हम लोग को अभी 2 घंटे से ऊपर हैं, घूम रहे अभी तक ख़त्म नहीं किया. अरे अब्दुल्ला ट्रेडिंग रेडी हो रहा है. ये हमने सेलेक्ट किया अमीर ने, ये कॉफ़ी लेके पीते हैं और देखते हैं भाई. और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें. हमारा कॉफ़ी आ गया, देखते हैं. मुदमिन सावर सावर. हाँ बहसन टेल लाइक सब्सक्राइब. लाइक सब्सक्राइब लव यू. थैंक यू बहसन. लाइक सब्सक्राइब. Please like and subscribe. Okay. Okay guys, हम लोगों ने ख़त्म कर दिया, यहाँ से निकले हैं अभी घर के तरफ इंशाल्लाह. तो आप लोग लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल को.